السلام علیکم ناظرین، روبی نیوز کے ساتھ میں ہوں محمد اختر۔ سب سے پہلے نظر ڈالتے ہیں سرخیوں پر۔ نوٹ بندی کے بعد سے تاحال عوام کی پریشانیاں جاری، بینکس اور اے ٹی ایمز پر رقومات نکالنے کے لیے قطاریں برقرار۔ بڑی مقدار میں نئے نوٹوں کی سربراہی کو یقینی بنایا جائے گا، گورنر آر بی آئی نے دیا تیقن۔ ریاست تلنگانہ کی ویلفیئر اسکیمات ملک بھر کی ریاستوں کے لیے ایک مثال، نائب وزیراعلی محمود علی نے کیا دعویٰ۔ آئی ڈی ایس اسکیم کے تحت 9,800 کروڑ روپے ہونے کا دعویٰ کرنے والے شخص کے مکانات پر انکم ٹیکس عہدیداروں کے دھاوے۔ اب خبریں تفصیل سے۔ مرکزی حکومت کی جانب سے کی گئی نوٹ بندی کے بعد سے تاحال عوام کی پریشانیاں جاری ہیں۔ دونوں شہروں کے کئی بینکس اور اے ٹی ایمز پر رقم نکالنے کے لیے عوام کی قطاریں اب بھی دیکھی جا رہی ہیں۔ محسوس یہ کیا گیا ہے کہ دونوں شہروں کے بینکس میں رقومات ڈپازٹس کروانے والی قطاروں میں کمی ہوئی ہے، لیکن عوام اپنے اکاؤنٹ سے رقم نکالنے کے لیے بے چین دکھائی دے رہے ہیں۔ سردی کے باوجود عوام اے ٹی ایم سینٹرز کے باہر قطاروں میں کھڑے نظر آ رہے ہیں، جبکہ اے ٹی ایم سینٹرز پر اندرون ایک یا دو گھنٹے رقومات ختم ہو رہی ہیں۔ ریزرو بینک آف انڈیا نے کہا ہے کہ بڑی مقدار میں نئے نوٹوں کی سربراہی عمل میں لائی جا رہی ہے اور یہ عمل آگے بھی جاری رہے گا۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے آر بی آئی کے گورنر ارجیت پٹیل اور ان کے ساتھیوں نے کہا کہ نوٹوں کے زیادہ استعمال نہ ہونے سے کچھ مشکلات پیش آ رہی ہیں، عوام کو نوٹوں کا استعمال کرنا چاہیے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ عوام کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، ان کے پاس اس وقت جو بھی کرنسی موجود ہے اس کا وہ استعمال کرے، اور ان نوٹوں کا استعمال ہوتا ہے تو حالات اور بھی بہتر ہو جائیں گے۔ بینکس کو بھی سپلائی جاری رہے گی۔ بینکوں سے رقم کے حصول کی تحدیدات سے متعلق سوال پر کہا کہ وقتاً فوقتاً حالات کا جائزہ لیتے ہوئے سلسلے میں فیصلہ لیا جائے گا۔ ارجیت پٹیل نے کہا کہ عوام کی مشکلات پر آر بی آئی اور حکومت نزدیکی نظر رکھے ہوئے ہیں اور مشکلات کے حل کے لیے اقدامات بھی کیے جا رہے ہیں۔ آر بی آئی نے واضح کیا کہ 1,000 روپے کے نوٹوں کو دوبارہ شروع کرنے کا کوئی فیصلہ نہیں ہے۔ As I mentioned in my opening remarks also, large quantities of notes in various denominations have already been supplied to the public, and it is continuously being supplied also. So the tendency to hoard, that's what is we appeal to the public, that they need not worry about availability, it is continuously coming. So if they would freely recirculate the notes that they have, then this problem will not be there. So that's what we are saying continuously. Supplies are, we are assuring the public that continuous supply will be coming along. And by about the limits to be revised, and that is a constant, constantly in our radar, constantly we are recalibrating the needs of the public, accordingly modifying it. When we discussed about the withdrawal of legal tender characteristics, various possibilities and various impact has been analyzed. And the assessment that we have made is that with the available stock of notes and the production plan, based on that, we were confident, that was our belief, that we could meet the requirements of the public. And that's why just now, as I mentioned, 19 billion notes, which was equivalent to what we supplied in 3 full years, that was in our custody and which we have given to the public. So that's why the assessment which have been made, which included
the possible impact, temporary impact that has been made in the reference have been made in the statement also. That has also been noted. So, Governor, this was... Yeah. We're conscious of certain immediate difficulties for the public at large, and all efforts were made to mitigate them. As Mr. Gandhi said, and I would like to reiterate, that the problems of the common persons in this context were at the top of our radar, and all dispensations were put into place to ensure that the period for disruption is the minimal while we recalibrate our note supply to the denominations that were not withdrawn in terms of the legal tender character. Is it March, sir? Is it June? We need to give others a chance. Lata? Sir, how much notes have come back, the old notes? The old notes that have come back, it have amounted to, as of now, 11 lakh crores. 11.85. Almost 12 lakh crores, we can see. نائب وزیراعلیٰ محمد محمود علی نے کہا ہے کہ وزیراعلیٰ کے چندرشیکھر راؤ کی جانب سے ویلفیئر اسکیمات کو روبے عمل لانے کے باعث ملک بھر میں تلنگانہ ریاست نمبر ون ریاست بن گئی ہے، اور وزیراعلیٰ کے چندرشیکھر راؤ کو بھی اس بات کا اعزاز حاصل ہے کہ وہ کئی ایک سروے کے بعد ملک بھر کے نمبر ون وزیراعلیٰ کہلاتے ہیں۔ نائب وزیر تلنگانہ محمد محمود علی نے پارٹی کی جانب سے منعقدہ ایک تقریب میں بات کرتے ہوئے بتایا کہ وزیراعلیٰ کے چندرشیکھر راؤ کی مسلسل جدوجہد کی وجہ سے ریاست تلنگانہ کی تشکیل عمل میں آئی ہے، اور ریاست کی تشکیل کے بعد وزیراعلیٰ تلنگانہ کے چندرشیکھر راؤ نے عوام سے کیے گئے وعدوں کو پورا کرتے ہوئے کئی ایک ویلفیئر اسکیمات کا آغاز کیا ہے۔ اور بتایا کہ یہی وجہ ہے کہ ریاست تلنگانہ کو ملک بھر میں نمبر ون ریاست، اور وزیراعلیٰ کے چندرشیکھر راؤ کو ملک بھر کے وزرائے اعلیٰ میں نمبر ون وزیراعلیٰ قرار دیا گیا ہے۔ وزیر پنجاب راج جوپلی کرشنا راؤ نے بینکرز اور پوسٹل ڈپارٹمنٹ کے عہدیداروں کے ساتھ ایک جائز اجلاس کا انعقاد ملاتے ہوئے کہا کہ بڑے نوٹوں کی منسوخی کے بعد عوام کو ہونے والی دشواریوں کا جائزہ لیا جا رہا ہے، اور اس بات کا فیصلہ کیا گیا ہے کہ حکومت کی جانب سے دیے جانے والے وظائف بینکوں اور پوسٹ آفس کے ذریعے ادا کیے جائیں گے، جبکہ قومی ضمانت روزگار کے تحت کام کرنے والے مزدور طبقے کے 1 جنوری سے اکاؤنٹ کھولے جائیں گے۔ ریاستی وزیر پنچایت راج جوپلی کرشنا راؤ نے بینکرز اور پوسٹل ڈپارٹمنٹ کے اداروں کے ساتھ ایک اجلاس کا انعقاد ملایا۔ بعض انہوں نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ بڑے نوٹوں کی منسوخی کے بعد عوام کو ہونے والی دشواریوں کا جائزہ لیتے ہوئے فیصلہ کیا گیا ہے کہ حکومت کی جانب سے دیے جانے والے وظائف بینکوں اور پوسٹ آفس کے ذریعے ادا کیے جائیں، اور قومی ضمانت روزگار اسکیم کے تحت کام کرنے والے مزدور طبقے کی 1 جنوری سے جو رقم دینی ہے وہ بھی ادا کی جائے۔ انہوں نے بتایا کہ انہیں کسی قسم کی تکلیف درپیش نہ ہو، اور انہوں نے کہا گرامینہ سطح پر پوسٹ آفس کا قیام عمل میں لایا جائے گا، اور بینکوں میں اضافے سے متعلق بھی غور و خوص کیا گیا۔ راشٹرنگا سیسی پریتنن لوگ بھاگنگا ఈరోజున రాష్ట్ర స్థాయిలోని బ్యాంకర్స్ ఆల్ బ్యాంకర్స్ను అట్లాగే పోస్ట్ మాస్టర్ జనరల్ను కోఆపరేటివ్ బ్యాంక్సు గ్రామీణ బ్యాంక్ను అట్లాగే ఇతర వాణిజ్యానికి సంబంధించిన అన్ని ఇన్స్టిట్యూట్స్ను అట్లాగే ఐటీ డిపార్ట్మెంట్ వాళ్ళను టీసీఎస్ వాళ్ళను కూడా పిలిచి సమీక్ష చేయడం జరిగింది. ఈ సమీక్ష చేసి ఉద్దేశం ఏంటంటే ముఖ్యంగా ఇప్పుడేదైతే రాష్ట్రంలో పెన్షన్ పేమెంట్ చేస్తూ ఉన్నామో ఈ పెన్షన్లకు సంబంధించి ఇంకా 450,000 మందికి పై చెల్లింపు పేదవాళ్లకు బ్యాంకు అకౌంట్లు లేకుండా ఉండి
ఆధార్ లేకుండా ఉన్నటువంటి వాళ్లకు ఇప్పటికి కూడా గ్రామ స్థాయిలో సెక్రటరీల ద్వారా పంపిణీ జరుగుతూ ఉంది. మొత్తం 39 లక్షల పెన్షన్స్ ఉన్నదాల్లో ఇందులో మేజర్గా పోస్టల్ డిపార్ట్మెంట్ ద్వారా, మిగతావి బ్యాంకుల ద్వారా పంపిణీ చేస్తూ ఉన్నాం. అయితే వీళ్ళకు కూడా ఆధార్ లేకుండా ఉన్నది. వైఎస్ఆర్ కాంగ్రెస్ బి సత్యనారాయణ తెలుగుదేశం హుకుమత్ ఇస్ బాత్ కా ఇల్జామ్ ఆయత్ కియా కి హుకుమత్ రియాసత్ కి తరఖీ కే బారే మే ఝూటీ తష్హీరీ ముహిమ్ చలాతే హువే రియాసత్ కి అవామ్ కో గుమ్రాహ్ కర్ రహీ హై జబ్కి చంద్రబాబు నాయుడు అవామ్ సే కియే గయే వాదోం కో నిభానే మే నాకామ్ హై. వైఎస్ఆర్ కాంగ్రెస్ ఖైదీన్ బోస సత్యనారాయణ కే అలావా దీగర్ ని మీడియా సే బాత్ కర్తే హువే తెలుగుదేశం హుకుమత్ పర్ ఇల్జామ్ ఆయత్ కియా కి రియాసత్ కి తరఖీ కే బారే మే جھوٹی تشہیری مہم چلاتے ہوئے ریاست کی عوام کو گمراہ کر رہے ہیں. جبکہ حقائق پر نظر ڈالی جائے تو وزیراعلیٰ چندر بابو نائیڈو انتخابات سے قبل عوام سے جو وعدے کر چکے ہیں اس کو نبھانے میں تاحال ناکام ہیں. انہوں نے بتایا کہ یہی وجہ ہے کہ ریاست کی عوام میں مایوسی پھیلی ہوئی ہے. انہوں نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ وہ فوری طور پر عوام سے کیے گئے وعدوں کو پورا کریں. ఆయన ఒకే వ్యక్తి ప్రకటించడం, అది ఏ విధంగా జరిగిందో మొత్తం ప్రధాని అంతా కూడా చూశారు. అలాగే నిన్నటి రోజున హైదరాబాద్ లో కూడా పత్రికల్లో వచ్చిన పేరు ప్రకారం లక్ష్మణరావు అనే వ్యక్తి 10,000 కోట్ల రూపాయలు ఐడియా స్కీమ్ లో ప్రకటించడం, అది కూడా వాస్తవం కాదు, ఇది కూడా భాగస్తుని చెప్పి అతనితో పాటు రాయలరీ కూడా 200 కోట్లు ప్రకటించడం, తీరా మరి చూస్తే వాళ్ళ అంత స్తోమత పరులు కాదు, వాళ్ళకి అంత కాదు అని చెప్పని తెలియడం, ఇదంతా చూస్తుంటే ప్రభుత్వం తీసుకున్నది ఏదైతే నిర్ణయం ఉందో దాన్ని ఏ విధంగా ప్రజలు కానీ సంస్థలు కానీ వ్యక్తులు కానీ సంస్థలు కానీ అపహాస్యంగా తీసుకుంటూ దాన్ని నవ్వుల పాలు చేస్తున్నారు అంటే దాని మీద అంత కట్టుదిట్టమే. బీజేపీ రుగ్న అసెంబ్లీ ఎన్విఎస్ ప్రభాకర్ నే గవర్నర్ ఎస్ఎల్ నరసింహన్ సే ఇస్ బాత్ కి అపీల్ కి హై కి వో తెలంగాణ హుకుమత్ కో ఇస్ బాత్ కి హిదాయత్ దే కి హుకుమత్ ఫౌరీ తౌర్ పర్ అసెంబ్లీ కా ఇజ్లాస్ తలబ్ కరే క్యూంకి ఫీస్ రీ ఇంబర్స్మెంట్ ఔర్ బడే నోటో కి మన్సూఖీ కే బాద్ పైదా హువే సూరత్ హాల్ కే అలావా కిసానో కే మసాయిల్ పర్ టీఆర్ఎస్ హుకుమత్ ముబాహిస్ మునఖిద్ కర్నే మే టాల్ మటోల్ కి పాలిసీ అప్నాయే హువే హై. బీజేపీ రుక్న అసెంబ్లీ ఎన్విఎస్ ప్రభాకర్ నే మీడియా సే బాత్ కర్తే హువే గవర్నర్ ఈఎస్ఎల్ నరసింహన్ సే అపీల్ కి కి తెలంగాణ హుకుమత్ కో హిదాయత్ దే కి ఫౌరీ తౌర్ పర్ అసెంబ్లీ కా ఇజ్లాస్ మునఖిద్ కరే ఔర్ బతాయా కి హుకుమత్ నే బజట్ ఇజ్లాస్ కే బాద్ సిర్ఫ్ ఏక్ దిన్ కా ఖుసూసీ ఇజ్లాస్ మునఖిద్ కియా హై జబ్కి ఖవాయిద్ కే ముతాబిక్ సాల్ మే 50 దిన్ సే జాయిద్ ఐవాన్ కి కార్వాయి చలాయి జానీ చాహియే ఔర్ వజీరఆలా కే చంద్రశేఖర్ రావు పర్ సఖ్త్ తన్ఖీద్ కర్తే హువే కహా కి వో ఫీస్ రీఎంబర్స్మెంట్ ఔర్ బడే నోటోం కి మన్సూఖీ కే బాద్ సూరతెహాల్ కే అలావా కిసానో కే మసాయిల్ పర్ టీఆర్ఎస్ హుకుమత్ మబాహిస్ మునఖిద్ కర్నే మే టాల్ మటోల్ కి పాలిసీ అప్నాయే హువే హై, యహీ వజహ్ హై కి ఇజ్లాస్ మునఖిద్ నహీ కియా జా రహా. ప్రారంభించకపోవటం అన్నటువంటి ఒక అంశంలో ఒకవైపున ఈ నగదు రహిత తెలంగాణగా తీర్చిదిద్దటంలో ఈ నోట్ల యొక్క రద్దు తర్వాత జరుగుతున్నటువంటి పరిణామాల యొక్క నేపథ్యంలో మరి ఇవన్నీ కూడా ప్రధానంగా చర్చించవలసిన అవసరం ఉన్నటువంటి ఒక సందర్భాన్ని దృష్టిలో పెట్టుకొని తక్షణమే శాసనసభ సమావేశాల్ని ఏర్పాటు చేయాలని చెప్పని అందుకు గవర్నర్ గారు కూడా చొరవ తీసుకుని మరి అవసరమైతే ప్రభుత్వాన్ని ఆదేశించాలని చెప్పని కూడా ఈ సందర్భంగా నేను కోరుతా ఉన్నా. కేవలం బడ్జెట్ సందర్భంలో మాత్రం ముఖ్య
مرکزی حکومت کی آئی ڈی ایس اسکیم کے تحت 9,800 کروڑ روپے کا دعویٰ کرنے والے لکشمن راؤ کے مکان پر آج انکم ٹیکس کے عہدیداروں نے دھاوا کیا. بتایا گیا ہے کہ آئی ڈی ایس اسکیم کے تحت جن افراد نے اپنے کالے دھن کا انکشاف کیا تھا ان کے حیدرآباد کے بعض مکانات پر محکمہ انکم ٹیکس کی طرف سے آج دھاوے کیے گئے. تاہم انکم ٹیکس کے عہدیداروں نے سلسلے میں کچھ بھی بتانے سے انکار کر دیا. واضح ہے کہ حکومت کی جانب سے اپنی غیر محسوب آمدنی کے انکشاف کی اسکیم متعارف کروائی گئی تھی, جس کے بعد ملک بھر سے کئی افراد نے اپنے کالے دھن کا انکشاف کیا ہے, جس کے بعد آئی ٹی کے عہدیدار مختلف مقامات پر دھاوے کر رہے ہیں. صدر مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی ٹیچرز ایسوسی ایشن ڈاکٹر محمد جنید ذاکر کا انتخاب سنٹر یونیورسٹیز ٹیچرز ایسوسی ایشن کے جوائنٹ سیکرٹری کی حیثیت سے کیا گیا ہے. سنٹر یونیورسٹیز ٹیچرز فیڈریشن کا ایک خصوصی اجلاس نئی دہلی میں منعقد ہوا, جس میں متفقہ طور پر ڈاکٹر محمد جنید ذاکر کا انتخاب عمل میں لایا گیا. واضح ہے کہ مذکورہ ایسوسی ایشن ایک قومی سطح کی فیڈریشن ہے جو تمام سنٹر یونیورسٹیز کے ٹیچرز کے مسائل کی نمائندگی کرتی ہے, اور پہلی مرتبہ جنوبی ہند سے اس فیڈریشن میں نمائندگی کی گئی ہے. مانو کہ تمام اساتذہ برادری اور طلبہ برادری نے ڈاکٹر جنید ذاکر کو مبارکباد پیش کی, جبکہ یونیورسٹی میں ایک تہنیتی تقریب بھی منعقد کی گئی. جی ایم کے گروپ اور یوتھ آف گولکنڈے کی جانب سے 12 ربیع الاول کے ضمن میں ایک عطیہ کیمپ کا اہتمام کیا جا رہا ہے, جس کے دوران عوام سے خون کا عطیہ لیا جائے گا. مذکورہ کیمپ کا انعقاد 11 دسمبر صبح 7 بجے سے شام 4 بجے تک جاری رہے گا, جو جی ایم کے گارڈن موتی دروازے میں ہوگا. صحافی شجاع الدین قادری, حقان پاشا, محمد رفیع اور سہیل میمن نے عاشقان رسول سے اس کیمپ میں شرکت کی اپیل کی ہے. واضح ہے کہ سلسلے میں قائد مجلس اکبر الدین اویسی نے اتوار کو ایک پوسٹر بھی جاری کیا تھا. وقفے کے بعد دوبارہ آپ کا خیر مقدم ہے. وزیراعلیٰ کے چندرشیکھر راؤ آج شام دہلی کے لیے روانہ ہوئے. ذرائع کے مطابق وزیراعلیٰ 8 دسمبر کو مرکزی وزیر نتین گڈکری کی دختر کی شادی کے عشائیہ میں شرکت کریں گے, اور وہ اپنے دورے دہلی کے موقع پر کئی ایک مرکزی وزراء سے ملاقات کرتے ہوئے ریاست کے مسائل پر تبادلہ خیال کریں گے. جی ایچ ایم سی کمشنر بی جناردھن ریڈی نے محکمے کے عہدیداروں کے ساتھ ایک جائز اجلاس کا انعقاد عمل میں لاتے ہوئے پراپرٹی ٹیکس, ٹریڈ لائسنس ٹیکس اور آن لائن کے ذریعے وصول کیے جانے والے ٹیکس کے علاوہ دیگر کی ادائیگی کرنے والوں کے خوراندازی کے ذریعے انعامات کی فراہمی کا تفصیلی طور پر جائزہ لیا. شمالی ہند کے بیشتر علاقوں میں سردی کی شدت میں غیر معمولی اضافہ دیکھا گیا ہے. عوام کو سردی کی وجہ سے سڑکوں پر آگ سیکتے ہوئے بھی دیکھا گیا. دہلی, پٹنہ, لکھنؤ, امرتسر, کانپور اور دیگر علاقوں میں درجہ حرارت میں نمایاں کمی دیکھی گئی. اتر پردیش کے مراد آباد میں کوہر کی وجہ سے کئی ٹرینوں کی روانگی میں تاخیر ہوئی ہے. مسافرین کو دہلی, کانپور, پٹنہ اور اتر پردیش کے مراد آباد ریلوے اسٹیشن پر ٹرینوں کا انتظار کرتے ہوئے بھی دیکھا گیا. بتایا گیا کہ تقریباً 81 سے زائد ٹرینیں تاخیر سے چل رہی ہیں. کوہر کی وجہ سے فضائی خدمات بھی متاثر ہوئی ہیں. دہلی پٹنہ ایئرپورٹس پر بڑی تعداد میں پروازوں کی روانگی میں تاخیر دیکھی گئی. ایک اندازے کے مطابق 125 میٹر تک بھی کچھ نظر نہ آنے کے باعث پروازوں کی روانگی میں تاخیر ہوئی ہے. دہلی کے اندرا گاندھی ایئرپورٹ پر تینوں رن وے پر بھی صورتحال ایسی ہی دیکھی گئی. درجنوں پروازیں تاخیر سے چلائی جا رہی ہیں.
کل ہند مجلس تعمیر ملت کے زیر اہتمام ہر سال کی طرح اس سال بھی جلسے رحمت للعالمین کا اہتمام کیا جا رہا ہے۔ ڈپٹی جنرل سیکرٹری عمر احمد شفیق کے مطابق 67واں جلسے یوم رحمت للعالمین کا انعقاد نظام کالج گراؤنڈ پر 12 دسمبر کو ہوگا۔ جلسے کی صدارت ایڈوکیٹ سید جلیل احمد صدر تعمیر ملت کریں گے۔ مولانا سید محمود اسد مدنی، مولانا محمد خمر احمد اشرفی، پروفیسر اختر الواسع مہمان مقرری کی حیثیت سے خطاب کریں گے۔ خطیب مسجد باغ عامہ ڈاکٹر حافظ احسان بن محمد الحمومی کا خصوصی خطاب ہوگا۔ استقبالیہ کمیٹی کے اراکین نے عاشقان رسول سے شرکت کی اپیل کی ہے۔ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے معتمد عمومی رکن اسمبلی سید احمد پاشا خادری کے ہمراہ کمشنر بلدیہ عظیم تر حیدرآباد بی جناردھن ریڈی نے چوک مرغا کے اطراف و اکناف کے علاقے جات اور گھانسی بازار شالی بنڈا ڈویژن کے علاقوں کا تفصیلی دورہ کیا۔ اس موقع پر مجلسی ڈویژن کارپوریٹرز کے علاوہ سرگرم مجلسی کارکنان بھی موجود تھے۔ بعد ازاں مجلسی رکن اسمبلی سید احمد پاشا خادری نے تفصیلات بتاتے ہوئے کہا کہ چوک کے علاقے میں واقع گھڑی کی دوبارہ نصب کرنے کے علاوہ چوک مرغاں کے کمپلیکس کو دوبارہ تعمیر کرنے کے سلسلے میں اقدامات کیے جائیں گے۔ نیز چار مینار پیدل راہرو پروجیکٹ کے سلسلے میں بھی معائنہ کیا گیا۔ مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی میں قومی کونسل برائے فروغ اردو زبان کے زیر اہتمام منعقدہ صحافیوں کے 5 روزہ تربیتی پروگرام کی اختتامی تقریب منعقد ہوئی۔ اختتامی تقریب کی صدارت وائس چانسلر ڈاکٹر اسلم پرویز نے کی، جبکہ پروفیسر ٹی تروپتی اور سابقہ وائس چانسلر عثمانیہ یونیورسٹی نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی۔ اختتامی تقریب میں پروفیسر احتشام احمد خان دینی و صدر شعبہ جرنلزم نے ورکشاپ کی رپورٹ پیش کی، جبکہ ورکشاپ میں شرکت کرنے والے صحافیوں کو اسنادات بھی دیے گئے۔ اس تقریب میں این سی پی وی ایل کی نمائندگی کریم اللہ نے کی۔ بعد ازاں شرکا نے مہمان خصوصی اور منتظمین کو تہنیت بھی پیش کی۔ اس موقع پر ڈاکٹر مصطفیٰ علی سرور نے ہدیہ تشکر پیش کیا۔ میں یہ سمجھتا ہوں بطور استاد کے کہ اگر میں پڑھوں گا نہیں اور اپنے آپ کو اپڈیٹ نہیں کروں گا اور اپنے ذہن کو وسعت نہیں دوں گا تو میں حق ادا نہیں کروں گا۔ مجھے اردو جرنلسٹ میں آپ کی بات نہیں کرتا، عام طور سے یہ بات دیکھتی ہے کہ ان کا اس وقت بہت کم اور مطالعہ نہ ہونے کا، اگر ہے بھی تو وہ مذہبیات کا نہیں، وہ انہیں پسندیدہ شعبہ رہتا ہے۔ تو میں یہ چاہوں گا کہ اس رخ پہ آپ لوگ فوکس کریں اور دیکھیں اور موٹیویٹ کریں کہ اور اس کی زندگی میں اپنے اپنے شعبہ تخصص کا تعین کریں خود اپنے لیے کہ میں اس موضوع پہ لکھوں گا اور اس کے لیے پڑھوں گا، میں اس موضوع پہ لکھوں گا، کیونکہ بہت اہم چیز ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو تنوع اور رچنس ہمیں اردو جرنلزم میں ملتی جا رہی ہے، اگر ہم اس کا موازنہ انگریزی سے کریں یا ہندی سے کریں تو نسبتاً بہت کم، کیونکہ چھپائے گا ہمیں ماننا چاہیے اور ہمیں تسلیم کرنا چاہیے، کیونکہ ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ اردو اخبارات یا رسالوں کی کمی ہے، اسٹیٹسٹکس تو کچھ اور کہتی ہے، بہت ہے، لیکن اس میں تعداد اور نمبر زیادہ ہونے کے باوجود بھی اتنا وہ تنوع و ویرائٹی نہیں ہے جو ہمیں انگلش اور ہندی جرنلزم میں ملتی ہے، کیونکہ زبان کی اگر واقعی خدمت کرنی ہے اور زبان کے لیے ہم سوچ رہے ہیں، یا تو ہم یہ کہیں کہ ہم اپنے اخبار کے لیے سوچ رہے ہیں، اپنی روزی اپنی آمدنی نوکری کے لیے سوچتے ہیں، نوکری ہے یا میرا اخبار ہے تو میرا خرچہ گھر پہ چلتا رہے گا، تو ہے ایشو الگ، لیکن اگر ہم زبان کی بات کرتے ہیں تو اس میں اگر آج کے بات صرف ٹیکنالوجی کی کمپٹیشن کی نہیں، بات کوالٹی کی، اور وہ کوالٹی اردو پریس بہت حد تک نہیں میٹ آؤٹ کرتا۔ میں اردو میڈیم کا طالب علم ہوں، بچپن سے اردو پڑھی ہے، دہلی شہر میں رہا ہوں، اخباروں سے جڑا رہا ہوں، اخباروں نے لکھا ہے، تو میں بات حقائق اور دلائل کی بنیاد سے، میں جذباتی بات نہیں۔ اور اگلی بات جو میں خاص طور سے بتا رہا ہوں، ہم سب سے ہے جو
वो ये है कि उर्दू सहाफत बड़ी हद तक मजहबियात और जज्बात से जुड़ी है। हमें इसका ध्यान मजहबियात से जरूर जुड़िए, लेकिन मजहब की भी वसतों को दायरे में जरूर दीजिए। मिसाल तौर पर अखबारों में हमें जो बुनियादी अरकान मजाहब के उनपे बहुत ज्यादा तहरीरें मिलती हैं, लेकिन फॉर एग्जाम्पल अगर मैं एक बात कहूं कि उन दीवारी گلوگار سے دین اسلام کے دائی بننے والے جنید جمشید پاکستان کے علاقے میں ہوئے طیارے کے حادثے میں انتقال کر گئے۔ ابتدائی اطلاعات کے مطابق خیبر پختونوا کے ضلع ایبٹ آباد کے علاقے میں پی آئی اے کا طیارہ 47 مسافرین کے ساتھ راڈر سے غائب ہو گیا تھا، جس کے بعد طیارہ تباہ ہونے کی اطلاعات سامنے آئی ہیں۔ اسلام آباد ایئرپورٹ ذرائع کے مطابق پی آئی اے کا طیارہ تقریباً 3 بجے روانہ ہوا تھا، جو 4:30 بجے راڈر سے غائب ہو گیا۔ طیارے کے جملہ مسافرین بشمول جنید جمشید اور ان کی اہلیہ کی موت واقع ہونے کی توثیق کی گئی ہے۔ طیارے کے حادثے کے مقام پر راحت کاری کے کام جاری ہیں۔ آخر میں سرخیاں ایک بار پھر، نوٹ بندی کے بعد سے تاحال عوام کی پریشانیاں جاری، بینکس اور اے ٹی ایمز پر رقومات نکالنے کے لیے قطاریں برقرار۔ بڑی مقدار میں نئے نوٹوں کی سربراہی کو یقینی بنایا جائے گا، گورنر آر بی آئی نے دیا تیقن۔ ریاست تلنگانہ کی ویلفیئر اسکیمات ملک بھر کی ریاستوں کے لیے ایک مثال، نائب وزیراعلی محمود علی نے کیا دعویٰ۔ آئی ڈی ایس اسکیم کے تحت 9,800 کروڑ روپے ہونے کا دعویٰ کرنے والے شخص کے مکانات پر انکم ٹیکس عہدیداروں کے دھاوے۔ ناظرین، ریویو نیوز کی فیڈ بیک کے لیے اسکرین پر دیے گئے نمبر پر آپ کال کر سکتے ہیں یا ای میل کے ذریعے ہمیں پیام بھی بھیج سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ ریویو نیوز یہ اختتام پذیر ہوتی ہے۔ ریویو نیوز کی ساری ٹیم کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔